Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma qadarullaha haqqa qadrih. برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں نداء اسلام کی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیریز میں آپ تمام لوگوں کا خیر مقدم کرتا ہوں. حضرت معاذ بن جبل کی سیرت مبارکہ کا واقعہ چل رہا تھا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ حضرت معاذ بن جبل کو اپنے ساتھ رکھنے کی کوشش کرتے. کیوں؟ وہ انتہائی ذہین تھے, با اخلاق تھے, تقوی و ورع کے بلند معیار پر تھے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ معاذ مجھ سے زیادہ علم سیکھیں. اس حیثیت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار سفر کے لیے کہیں جاتے تو بھی معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو ساتھ لے جاتے. حالانکہ بڑے بڑے صحابہ ساتھ میں ہوتے ہیں, حضرت ابو بکر صدیق ہوتے تھے, حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما ہوتے تھے, لیکن حضرت معاذ بن جبل کو بھی صحبت کا بڑا موقع ملا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور انہوں نے ایک ایک بات ایسے جوہر اور ہیرے کی طرح اس کو محفوظ کر لیا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتایا. ایسے ہی ایک واقعہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اپنی سواری کے پیچھے بٹھا کر اللہ کے رسول سفر پہ کہیں جا رہے تھے. خود حضرت معاذ اس کے راوی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کنت ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی حمار. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ردیف بنا, یعنی پیچھے بیٹھنے والا بنا, اور وہ سواری بھی گدھے کی سواری تھی. تو معلوم ہوا اللہ کے رسول بڑی ہی منکسرانہ مزاج رکھتے تھے. انکسار اور تواضع کا یہ مقام تھا کہ سید الانبیاء, امام الانبیاء, سید المرسلین و آخرین, لیکن گدھے پر سواری کرنا معیوب نہ سمجھتے تھے, برا نہ سمجھتے تھے. اگر چاہتے تو ابلق بالکل سفید اور اعلی نسل کا گھوڑا ہر وقت اللہ کے رسول کے صحابہ فراہم کر دیتے تھے, لیکن اللہ کے رسول شان و شوکت, دکھلاوا اور اپنا روب جمانا, یہ سب کچھ اللہ کے رسول کی سیرت میں ہمیں نہیں ملتا. بڑے با اخلاق تھے اور ضرورت پڑنے پر گدھے پر بھی سواری کر لیتے تھے. تو کہتے ہیں کہ گدھے پر سوار ایک مرتبہ ہم اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا یا معاذ, کہ اے معاذ. بالکل بازو میں تھے لیکن بعض کی اہمیت کے پیش نظر اللہ کے رسول نے انہیں مخاطب کیا. تو حضرت معاذ بن جبل نے جواب دیا, لبیک وسعدیک یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حاضر ہوں حاضر ہوں. فرمائیے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. تو پھر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر بار کہا یا معاذ. پھر حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا, لبیک وسعدیک. پھر تھوڑی دیر خاموش رہے, پھر اس کے بعد کہا یا معاذ. تو معاذ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ لبیک وسعدیک. تین مرتبہ اس طرح وہ بالکل اپنا پورا جسم کان بنا چکے تھے, اب کیا کہنے والے ہیں. اتنے بار مخاطب کر کے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا معاذ, اتدری ما حق اللہ علی العباد, کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا بندوں پر حق اور بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی یہ پوچھا, معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے کہا, اللہ و رسولہ اعلم, اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے. تو ہم انشاءاللہ اگلی سیریز میں دیکھیں گے کہ اس کا جواب اللہ کے رسول نے کیا دیا ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.